अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं इस वक्त श्रीलंका में हूँ और अभी भी रास्ते में हूँ अगर आप देखें तो। लेकिन मैं ना बड़े दिनों से बड़ी डिप्रेशन में हूँ। जब से यहाँ पर आई हूँ बड़ी अजीब अजीब सी बातें सुन रही हूँ। सैयदा सानिया, मुझे इतना दुख हुआ जो उसके साथ हुआ। 20 साल की एक खातून जो कि प्रेग्नेंट है, उसको बुरी तरह से मार के उसकी ज़बान कुचली गई, उसके ऊपर तशद्दुद किया गया, उसके बाद उसको हैंग कर दिया गया, मार दिया गया, वो भी पैसों के ऊपर। और 6 दिन गुजर गए हैं और एक भी अरेस्ट नहीं हुआ। आपको पता है कि उसकी कब्र कुशाई की गई। कब्र कुशाई के बाद उसका पोस्टमार्टम किया गया और पोस्टमार्टम के बाद जो बहुत अच्छे मुसलमान हैं उन्होंने रिपोर्ट बना के दी जी कोई तशद्दुद ही नहीं किया, उसने खुदकुशी कर ली। तुम लोगों ने मरना नहीं है भाई। एक बात तो ये। दूसरा, औरत मार्च वालों ने उनको मौका मिला, उन्होंने फौरन ये कहना शुरू कर दिया, आप समझ आई औरत मार्च क्यों होती है? ओ भाई, तुम्हारी औरत मार्च में कौन सी ऐसी चीज है जो कि इस तरह के तशद्दुद को रोक सकती है? कोई एक ऐसी चीज बता दो। तुम औरत मार्च में कहते हो लो बैठ गई, खाना खुद गर्म कर लो और मुझे आज़ादी दो, भेजा आज़ादी। इस बात का सैयदा सानिया के कत्ल के साथ मुझे तो कोई ताल्लुक समझ ही नहीं आया। हाँ, आप बात करें कि इज्जत दो, आप बात करें कि मैं ठीक तरीके से बैठती हूँ, मुझे मेरे दीन ने कहा कि सर कवर करके रखो, या हमारे माशरे में है, इस पाकिस्तान के कल्चर में है तो मैं सर कवर करके रखती हूँ। आज मैंने थोड़ी सी और बातों पर भी आपसे डिस्कशन करनी है। एक पिछले दिनों कोई किस्सा हुआ तागूत का, वो सारी चीजें इंटर रिलेटेड है बिकॉज दीज ऑल थिंग्स दे डिपेक्ट द मेंटालिटी ऑफ पाकिस्तानी पीपल। इसमें एक बंदे ने कहा कि पाकिस्तान की 98% औरतें जाहिल हैं। मर्द तो बिल्कुल जाहिल नहीं है, औरत ने मर्द को लटकाया, मर्द ने औरत को थोड़ी लटकाया। और ये साबित करने के लिए इतनी इलॉजिकल बात उसने की। उसने इस औरत से पूछा आपको तागूत का मतलब पता है? अगर मैं उस बहन की जगह पर होती ना तो मैं अपने साथ वाला जो बंदा बैठा होता है मैं उसको पूछती भाई तुम्हें मतलब पता है? मर्दों को भी तागूत का मतलब नहीं पता। हाँ, जिन्होंने मेरी कुरान क्लास पढ़ी हुई है उनको डेफिनेटली पता होगा कि तागूत का क्या मतलब है, क्योंकि मैं कुरान पाक को समझाती हूँ। इसके ऊपर उन्होंने औरत को 98% औरतों को जाहिल कह दिया। और बहुत सारे लोग उस साहब को, मुझे नहीं पता उनका क्या नाम है, लंबे से बाल है उनके, उनको बहुत फेवर कर रहे हैं। खलीलुर रहमान कमर इस डिस्कशन में नहीं थे, मैं उनकी बहुत इज्जत करती हूँ। हर इंसान की हर चीज ठीक नहीं भी होती और हर इंसान की हर चीज गलत नहीं भी होती। लेट्स गेट बैक टू द टॉपिक ऑफ सैयदा सानिया। उसको ब्रूटली मर्डर किया गया, फिर उसकी कब्र कुशाई की गई। कब्र कुशाई के बाद पोस्टमार्टम किया गया। चूंकि मैं ऑलरेडी सोशल वर्क करती हूँ और मैं आपको बता दूं, जब पोस्टमार्टम है ना, बड़े बड़े सर्जन नहीं करते, ये जो उनके खाकरोब होते हैं ना, जो स्वीपर्स वगैरह होते हैं, वो जाके लाश को खोल खाल के पेश कर देते हैं। सर्जन साहब आते हैं, ऊपर से देखते हैं और बता देते हैं कि ये क्या है। ये इस तरह का पोस्टमार्टम नहीं है जैसे कि पूरी दुनिया में किया जाता है। पाकिस्तान में कोई चीज भी प्रॉपर नहीं है। जिन लोगों ने उस पोस्टमार्टम की रिपोर्ट गलत की, उस बेचारी की कब्र कुशाई के बाद, अब उसको इंसाफ किसने देना? उसको इंसाफ तो अल्लाह दे रहा होगा, वो उस वक्त जन्नत में होगी अपने बच्चे के साथ। मैं मानती हूँ कि औरतें बदजबान हो सकती हैं, औरतें बदतमीजी कर सकती हैं, बहुत हद तक बदतमीज हो सकती हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने तलाक का कहा है ना, मारने को तो नहीं कहा। कहते हैं ना, अ डिवोर्स्ड डॉटर इज बेटर देन अ डेड डॉटर। आप उसको तलाक करा दो। तलाक एक वाहिद हलाल काम है जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं किया। मैं मर्दों के खिलाफ नहीं, मैं तो मर्दों के बहुत हक में बात करती हूँ। लेकिन आप देख लें, हमारे जितने सेलिब्रिटीज हैं जिन्होंने अपनी बीवियों को छोड़ा, बगैर किसी वजह के छोड़ा, कुछ तो बच्चों वाले भी थे, उसके बाद जब दूसरी शादियां की तो बड़े फख्र से ना अपनी दूसरी बीवी के साथ रोमांटिक अंदाज में तस्वीरें पोस्ट कर रहे होते। किसको क्या साबित कर रहे हो भाई? बददुआ लेना चाह रहे हो क्या? व्हाट डू यू वांट टू प्रूव कि तुम्हें उससे अच्छी मिल गई है? शर्म नहीं आती? यानी कि एक तो तुमने एक औरत को छोड़ दिया। तलाक हलाल जरूर है लेकिन पसंदीदा काम नहीं है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तलाक नहीं दी। उसके ऊपर तुम दूसरी खातून के साथ अपनी एक्टिविटीज दिखा रहे होते हो। ये ऐसे ही लोग हैं जो व्हाट्सएप स्टेटस नहीं लगाते। वो स्टेटस बेसिकली किसी एक या दो बंदों को दिखाने के लिए होता है जी मैं बड़ा खुश हूँ या मैं बड़ी खुश हूँ। अक्सर ये मर्द हजरात इस तरह की चीप हरकतें करते हैं। किसी औरत का बच्चा नहीं हो रहा, उसे दूसरी शादी कर ली, दूसरी औरत से बच्चा हुआ, फौरन व्हाट्सएप स्टेटस लगा लिया कि देख लो तुमने नहीं पैदा किया, मैंने पैदा कर दिया। शेम ऑन यू। शर्म आनी चाहिए, अल्लाह के गजब से डरना चाहिए।
اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں بار بار کہتا ہے کہ جن لوگوں کو تم دیکھ رہے ہو کہ میں مال اور اولاد ان کو اس وقت دنیا میں دیے جا رہا ہوں، اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان سے سوال نہیں ہوگا، اس کا یہ مطلب ہے ان سے سوال ان کے مرنے کے بعد ہوگا۔ پاکستان میں شوہر اپنی بیویوں کے اوپر بہت ظلم کرتے ہیں، اور یہ بات میں آپ کو پوری اوتھینٹسٹی سے کہتی ہے۔ جو ڈرامے ہم دیکھتے ہیں نا جس میں عورتیں بیویاں اپنے مردوں پہ تھوک رہی ہوتی ہیں، بیویاں اپنے مردوں کو ایٹیٹیوڈ دکھا رہی ہوتی ہیں، فلانا فلانا، ایسا نہیں ہوتا، یہ ڈرامے غلط ہیں۔ اصل ڈرامہ جو ہیں، اصل زندگی جو ہے اس میں عورت کے اوپر ظلم ہو رہا ہوتا ہے۔ یہ جو لوگ ہیں یہ عورتوں کو آپ کے سامنے ہے ثانیہ کے ساتھ کیا ہوا، اور ایک مذہبی خاندان کی خاتون، ان کے جو والد ہیں وہ امام بارگاہ کے کیئر ٹیکر بھی ہیں، اس کے باوجود اس عورت کے ساتھ یہ ہو گیا۔ وہ کوئی غریب خاتون تو نہیں ہے، وہ تو ایک امیر گھر کی، ایک اچھے خاصے گھر کی خاتون ہے جس سے پیسے ہی مانگے جا رہے تھے۔ 6 دن گزر گئے، ایک بھی اریسٹ نہیں ہوا، اور نہ ہی ہوگا۔ آپ کو نور مخدوم، شاید یہی نام تھا ان خاتون کا، یاد ہوگا، ان کا گلا کاٹ کے سر کے ساتھ فٹ بال کھیلا گیا، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ وہ عورت ہی بری تھی بھائی، وہ تو پتہ نہیں کس کے ساتھ تھی، وہ جس کے مرضی ساتھ تھی، وہ جس کے ساتھ تھی، اس کا ہمارے دین کے اندر جو سزا ہے وہ 100 کوڑے ہیں، وہ یہ نہیں ہے کہ اس کا سر کاٹ کے فٹ بال کھیلو۔ اور آپ کبھی کمنٹس پڑھا کریں۔ میں اس دن مولانا طارق جمیل صاحب کی ایک پوسٹ دیکھ رہی تھی، میں ان کی بڑی عزت کرتی، بڑے لوگوں نے ان کی طرف سے دین کی طرف آئے، بڑے اچھے انسان ہیں۔ لوگوں نے اتنے گھٹیا اور غیر اخلاقی کمنٹس کیے ہر بندے کے اوپر۔ دیکھو تم اپنے آپ کو بدلو، ورنہ عذاب جو ہے، آج ہماری قوم پاکستانی مسلمانوں کے بارے میں بات کر رہی ہوں، پاکستانی مسلمان اس وقت ایسی قوم بن چکی ہے کہ ناپ تول میں کمی کرنے کے لیے عذاب آیا، وہ یہ کرتے ہیں، گیزم پہ، قوم لوط پر عذاب آیا، وہ ان کے اندر ہے، جھوٹ پر، غرور پر عذاب آیا جو فرعون کرتا تھا، وہ بھی ان کے اندر ہے۔ پاکستانی مسلمان اس وقت جتنا انہوں نے جھنڈا اٹھایا ہوتا ہے، ایک عورت نے حلوہ لکھا ہوا اس کی قمیض کے اوپر تو وہ قتل کر دوں گا، مار دوں گا، بھائی تو کون ہے، کتنی نمازیں پڑھتا ہے، کتنے لوگوں کی مدد کرتا ہے، خدا کا واسطہ ہے، پلیز اسٹاپ ڈوئنگ اٹ۔ آپ کے کبھی کمنٹس پڑھیں، مجھے اتنا، بلکہ پچھلے دنوں مجھے میری ٹیم نے ایک مجھے بھیجا، اس کے اوپر لوگوں کو یہ بھی اعتراض تھا، آج میں اگر گانے گا رہی ہوتی، شوبز میں ہوتی، فلمیں ڈراموں میں کام کر رہی ہوتی، اربوں روپے، لاکھوں کروڑوں نہیں، اربوں روپے کی بات کری، اربوں روپے کما رہی ہوتی، مجھے نہیں فکر ہوتی کون بھوکا مر گیا، کس بچے نے پڑھائی کی نہ کی، تو لوگ، مجھے کسی کی جرت نہیں ہوتی ایک بات کہے۔ اب جب میں ماشاءاللہ بچوں کو پڑھا رہی ہوں، عورتوں کا رزق حلال چلا رہی ہوں، تو لوگ بکواس کر رہے ہیں۔ اور میں آپ کو بتاؤں، میں ہر بندے کو، چاہے وہ میرے بارے میں کرے، مولانا طارق جمیل صاحب کے بارے میں بات کرے، کسی انسان کے بارے میں بات کرے، میں اللہ سے دل سے دعا کرتی ہوں، یا اللہ یہ تیرا مجرم ہے۔ اور بہت سارے لوگ اس طرح کی باتیں سن کے واپس بھی چلے جاتے ہیں۔ سیدہ ثانیہ، اگر آپ کو انصاف نہیں ملا تو آپ یقین کریں کہ پاکستان اس وقت سب سے زیادہ عذاب ڈیزرو کرتا ہے۔ مریم نواز صاحبہ، آپ ہر چیز پہ بڑا انٹرسٹ لیتی ہیں، ہر جگہ پہ بڑا جاتی ہیں، اور کون ہے بھائی، شہباز شریف صاحب، آپ بھی بڑے لوگوں کے وہ ہیں، آپ تو پاکستان کے لیے اپنا دل جان قربان کر سکتے ہیں، آپ لوگ کچھ بھی کر سکتے ہیں، تو یہ کرنے کا وقت ہے، یہ دکھانے کا وقت ہے۔ میں کسی پارٹی کی نہیں ہوں، میں ایک پاکستانی ہوں، ایک مسلمان ہوں اور ایک انسان ہوں۔ ایک عورت کو اس کے شوہر نے بری طرح سے مار کے، اس پریگننٹ عورت کو اس نے پھانسی چڑھا دی، اور اس ملک میں انصاف نہیں مل رہا، اور لوگ ڈسکس کریں طاغوت کیا، اور کتنے بندوں کو پتا طاغوت کیا۔ آج آپ فون لے کے باہر چلے جائیں نا، ذرا مجھے 10 بندوں سے پوچھے طاغوت کا مطلب بتائیں، اور مجھے بتائیں کہ کتنی عورتیں ہیں جن کی ڈیورس ہوئی ہے اور انہوں نے دوسری شادی کرنے کے بعد اپنی تصویریں ایسے اپنے شوہروں کے ساتھ شروع کر دی ہیں۔ جو مرد غلط کرتے ہیں وہ غلط کرتے ہیں۔ اور عورت مارچ، پلیز اس بات پر سیاست مت کریں، آپ کی باتیں غلط ہیں، اگر آپ باتیں ٹھیک کریں گے تو میں عورت مارچ میں سب سے آگے کھڑی ہوں، اور الحمدللہ میرے آپ کے عورت مارچ والوں میں جتنے بھی لوگ ہیں ان سب سے زیادہ فالوورز ہیں۔ اور پاکستان میں یہ بھی بتا دوں، چونکہ میں آئی ڈو سوشل ورک، میں ہر کلاس کی خاتون کے ساتھ ڈیل کرتی ہوں، چاہے وہ امیر ہے، چاہے وہ مڈل کلاس ہے، چاہے وہ غریب ہے۔ سب سے بڑا مسئلہ پیسے کا ہوتا ہے۔ شوہر اپنے گھر میں پیسے نہیں دیتا، چاہے وہ مزدور ہے، چاہے وہ بہت بڑا بزنس مین ہے، چاہے وہ ایک جاب کرتا ہے، وہ اپنے گھر میں پیسے نہیں دیتا۔
اور آپ کو پتا ہے کہ سب سے اچھا رزق وہ ہے، ایک حدیث ہے کہ جو مال تم اپنے بیوی بچوں پہ خرچ کرتے ہو وہ مال بھی تمہارے صدقہ میں لکھا جاتا ہے. تو تم کس قسم کے لوگ ہو؟ ان باتوں پر کیوں نہیں آتے ہو؟ اس طرح کی باتیں کیوں نہیں کرتے ہو؟ کیوں نہیں شیئر کرتے ہو؟ آئی ہوپ کہ میری یہ بات آپ نہ صرف شیئر کریں گے، اس سے بہت سارے لوگوں کی زندگی بچ جائے گی. جتنی میری پاور ہے یا جتنے میرے پاس پیسے ہیں وہ میں سارے خرچ کروں گی، اور میں اس خاتون کو انصاف ضرور دلواؤں گی انشاءاللہ العزیز. میرا ساتھ دیجیے گا. جزاک اللہ خیر.